فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. کوئی شخص پہلا عمرہ کیا ہے اور دوسرے عمرے کی نوبت آ رہی ہے, پہلے عمرے میں وہ کیا کرے گا؟ جیسے کہ حج کے وقت میں ہوا کرتا ہے عام طور پر کہ عمرہ کیے ہیں اور کچھ ہی دنوں کے بعد حج ہے, تو پہلے میں قصر کریں گے. ایسا نہ ہو کہ ابھی حلق کر لیں, یعنی بال کو استورے سے پورے کے پورے اتروا دیں, اور چند ہی دنوں کے بعد جو حج کے ایام آئیں اور اس میں دوبارہ ہمیں بالوں کو اتروانے کی ضرورت پیش آئے تو سر کے اندر کوئی بال ہی نہ ہو. بہتر اور افضل یہ ہوگا کہ ایسے میں وہ اپنے سر کے بالوں کو پورے طور پر نہ اتروا کر کے اسے کتروا لے, قص کروا لے, چھوٹا کروا لے, اور جب حج کی مناسبت سے اسے بال کٹوانے کی ضرورت پیش آئے تو حلق کروا لے, یعنی سر کے بال کو استورے سے مکمل طور پر اتروا دے. یہ افضل اور بہتر ہوگا اس شخص کے لیے جو دونوں عبادتیں قریب قریب میں ادا کر رہا ہے. بالوں کے نکلنے اور بڑھنے کے چانسز نہ کے برابر ہیں.